बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्राइम टाइम विद टीएम और मैं हूं आपका मेज़बान तारिक महमूद। जब से आंख खुली है यही सुनते आए हैं कि पाकिस्तान तारीख़ के नाजुक तरीन दौर से गुजर रहा है। मिली एकजहती की जितनी ज़रूरत आज है इससे पहले कभी नहीं थी। पाकिस्तान का दिफा मजबूत हाथों में है, मुल्क का खजाना खाली है। अपोजिशन की गलत पॉलिसियों की वजह से आज हम इस दोराहे पर खड़े हैं। कभी पार्लियामेंट की बालादस्ती की बातें, कभी जमहूरियत के हक में दलाइल, कभी आमरीत की तारीफ़ें, और फिर होता यह है कि सियासी इल्ज़ामात, ट्रायल, अदालती फ़ैसले, सियासी मफाहिमत, सियासी इंतकाम की बाज़गश्त और नतीजा हम सब कुछ घूम फिर कर पॉइंट ज़ीरो पर आकर खड़े हो जाते हैं। यानी जहाँ से सफ़र का आगाज़ करते हैं उससे 2 कदम पीछे खड़े हो जाते हैं। मसाइल के ऊपर आवाज़ बुलंद करते हैं, बहुत शोर मचाते हैं, लेकिन उन पर हल करने के बजाय और एक कंस्ट्रक्टिव डिबेट करने के बजाय होता यह है कि सियासी पॉइंट स्कोरिंग के लिए किसी एक नए एजेंडे की तलाश में शुरू हो जाते हैं। इमरान खान साहब ने जब हुकूमत संभाली तो पाकिस्तानी अवाम को उनको माजी की हुकूमतों के मुकाबले में कहीं ज़्यादा तवक्कुआत थी, और उसकी सबसे बड़ी वजह खुद इमरान खान साहब के बुलंदोबांग दावे थे। और इन्हीं दावों को हकीकत का रूप देने के लिए तहरीक इंसाफ का कहना यह है कि कप्तान ने अपनी टीम में तब्दीलियां की है, और इन्हीं तब्दीलियों में से एक तब्दीली का नाम है मोहतरमा डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान साहिबा। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहिबा आपका स्टूडियो में आने का। इमरान खान साहब ने गुज़िश्ता दिनों कहा कि जी मैंने बैटिंग ऑर्डर चेंज किया है और अब अपनी टीम में जो है तब्दीली की है, आप नई टीम में शामिल हुई हैं, मुबारक हो आप। तो ये बताएं तो अब आपका रोल क्या है? अब इमरान खान साहब की टीम के आप ओपनिंग बैट्समैन हैं, विकेट कीपर हैं, बॉलर हैं, क्या रोल असाइन किया है खान साहब ने आपको? देखिए, आपने जो पॉलिटिकल लैंडस्केप का अहाता किया और पाकिस्तान के जो जब से बना है उसके साथ जुड़े मसाइल मुश्किलात का जिक्र किया, तो ये हकाइक पे मबनी एनालिसिस है। और ये यकीनन मेरे समेत और आप समेत हम वो सुनते रहे हैं और बचपन से ये चीज़ें चल रही हैं। और लेकिन चूँकि 18 साल से मैं इस पॉलिटिकल कॉरिडोर्स का हिस्सा रही, पावर कॉरिडोर्स का हिस्सा रही, तो मैंने देखा, क्योंकि मैं एक कोई रिवायती सियासतदान तो थी ही नहीं, एक सोशल वर्कर थी, फिर एक वुमेन एक्टिविस्ट थी, एक यूथ एक्टिविस्ट थी, और फिर एक मेडिकल डॉक्टर थी। तो मैं सियासत के अंदर तो ना रोज़गार के लिए आई थी, ना यहाँ किसी कारोबार के लिए आई थी। मैं तो उस सिस्टम को चैलेंज करने आई थी, जिस सिस्टम की मिजरीज का आपने जिक्र किया। और अनफॉर्चुनेटली आज के दिन तक मैं बर्मला कहती हूँ कि मैं उस सिस्टम का 1 इंच नहीं बदल सकी, क्योंकि उस सिस्टम ने मेरे माइंडसेट को, इतना खूबसूरत सिस्टम है कि उससे मुझे बदलना शुरू कर दिया, मैं उसको नहीं बदल सकी। उससे सिस्टम का हिस्सा बन गई फिर, या नहीं, अभी आपने उससे बगावत की तभी आप तहरीक इंसाफ में आई? ये सिस्टम से बगावत है। 2 ऑप्शन होते हैं आपके पास, या आप उसका हिस्सा बनते हो या आप उसको बदल देते हो। अगर आप दोनों काम नहीं कर सकते तो फिर आप उसका विक्टिम बनते हो, और मैं उस सिस्टम का विक्टिम बनी। और मैं भी इसी वजह से उनके टीम का हिस्सा बनी कि मेरी और उनकी रोल क्या साइन किया? फास्ट अब बॉलिंग करेंगी वो, रोल क्या ये आजकल क्रिकेट टर्मिनोलॉजी में जो है गुफ्तगू कर रही, ऑलराउंडर का रोल है आपको। यानी आप खान साहब की टीम की ऑलराउंडर है? ऑलराउंडर रोल है, क्योंकि आपने जो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर होता है या स्पोक्स पर्सन होता है, या उसकी जिम्मेदारी जो होती है उस पोर्टफोलियो को देखता है, तो वो माउथ पीस होता है तमाम मिनिस्ट्रीज़ का। क्योंकि जो गवर्नेंस, जो परफॉर्मेंस और जो सर्विस डिलीवरी मुख्तलिफ इंस्टीट्यूशंस में हो रही होती है, उसको उसने कम्युनिकेट करना होता है टू पब्लिक एंड मासेस कि भाई ये हमारी अचीवमेंट्स हैं, ये हमारी परसेप्शन है। उसको इमेज बिल्डिंग ऑफ द लीडरशिप एंड द गवर्नमेंट इन द पब्लिक एंड नेशनल इंटरेस्ट। आपसे पहले जो फवाद चौधरी साहब थे वो भी बड़ी धुआंधार इनिंग्स खेल रहे थे, चौके छक्के मार रहे थे, वो भी ऑलराउंडर, कभी बहुत तेज़ बॉलिंग करते थे, और फिर अचानक से वो क्लीन बोर्ड हो गए। तो अब आप विकेट को देख के कोई तहम्मुल के साथ आपका इरादा है खेलने का, या आपने उसी कंटिन्यूटी को बरकरार रखना है जो चौधरी साहब की थी? देखिए, चौधरी साहब T20 खेल रहे थे और मैं जो है वो सीरीज खेलनी है, क्योंकि T20 का फॉर्मेट अलग है,
वहाँ चौके छक्के चल जाते हैं, लिमिटेड ओवर्स मैच होता है। 5 साल की जो इनिंग्स है, जो हुकूमत मैंडेट लेके आई है, वो T20 मैच नहीं है। ये आपका 5 साल का जो मैंडेट है वो एक ऐसी इनिंग्स है जिसमें आपको बहुत तहम्मुल मजाजी से अंगेज करके लोगों को चलना है, और ज़रूरी नहीं कि सारे आपके नुक्ता नज़र से एग्री करें। यानी आपने आपका लबो लहजा जो है वो मफाहिमाना से जो है वो ज़रा ज़्यादा है। खुद खान साहब जो है वो बड़े गुस्से में होते हैं, वो कहते हैं मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा। और नहीं, देखिए खान साहब मफाहमत के सबसे बड़े दावेदार भी हैं और उस पर अमल दरामद भी करते हैं, और मफाहमत उनका बेसिक पैशन है। क्योंकि मफाहमत क्या है कि आप किसी के राइट को एडमिट करते हैं और उसको ओन करते हैं और फैसिलिटेट करते हैं, लेकिन जहाँ मुल्क का मफाद आता है और जहाँ पे वो उनके सामने वो पिक्चर आती है कि किस तरह से इस मुल्क को गिद्ध बन के नोचा गया, लूटा गया, इस मुल्क के को ज़ख्म लगाए गए और नेशनल इंटरेस्ट पीछे चले गए, पब्लिक इंटरेस्ट जो है वो कहीं पे नज़र नहीं आता, और ज़ाती मफादात, कारोबारी मफादात और जमहूरियत के नाम पे बारियां लगा के एक दूसरे को प्रोटेक्ट करना और एक दूसरे के इंटरेस्ट को सपोर्ट करना, जब वो उनको वो ब्रीफिंग्स मिलती हैं और वो सिनेरियो और पॉलिटिकल लैंडस्केप उनके सामने आता है, तो फिर वो अग्रेसिव लाइंस पे आते तो हैं कहते हैं हर कि रोज भी मुझे इन्होंने करप्शन की नई चीज़ें पता चलती हैं, मुझे ऑफ पता चलता है कोर्स कि ऑफ इतनी सारी कोर्स चीज़ें। जो जो उनको इंफॉर्मेशन शेयर होती है और जो जो उनको वो तमाम ग्राउंड रियलिटीज़ बताई जाती हैं, और जब आप ग्राउंड से बाहर खड़े होके कोई चीज़ डिस्कस करते हो या मैच की प्लानिंग करते हो, तो जब आप ग्राउंड के अंदर आ जाते हो और पिच देख के, तो उसके आपने ये 7 ओवर्स अभी तक 7 माह की 8 माह की कारकर्दगी को आप 7-8 ओवर्स के साथ इंटरलिंक कर लें, तो वो हालात और वाक़यात उससे ज़्यादा गंभीर हैं जो उन्होंने सोचे थे कि पाकिस्तान के शायद वो चैलेंजेस उस तरह से नहीं। इतना अंदाजा नहीं था आप समझती उनको कि या बाहर रह के शायद नहीं, कोई ये नहीं अंदाजा था, लेकिन करप्शन की इस हद तक दास्तानें और इस हद तक अवामी मफाद कंप्रोमाइज़ होगा और इस हद तक पाकिस्तान के मफाद को दाव पे लगा दिया जाएगा ज़ाती इंटरेस्ट के लिए, ये किसी के वहम गुमान में लेकिन ये जो अवामी इंटरेस्ट को हर्ट करते रहे हैं, करप्शन में लोग इन्वॉल्व रहे हैं, गवर्नेंस की ख़राबी की जिम्मेदार रही हैं, वो माजी के उन्हीं हुकूमतों के जो लोग हैं वो खान साहब की कैबिनेट में नज़र आते हैं। तो फिर एतराज़ उठता है कि जनाब आप एक तरफ इल्ज़ाम लगाते हैं कि पीपल्स पार्टी ने और नून लीग ने मुल्क को जो है वो खोखला कर दिया, और फिर उन्हीं की टीम से आप सिलेक्शन करके अपनी टीम के मेंबर बनाते हैं, तो ये तजाद नहीं होता? नहीं, ये बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है। देखें, हर जमात के अंदर कम्बिनेशन है, हर शोबे के अंदर, हर ज़िंदगी के जो सेगमेंट ऑफ सोसाइटी हैं उसके अंदर भी अच्छे बुरे लोग हर जगह पाए जाते हैं, इवन मीडिया में भी जी बिल्कुल। आपको हर तरह के लोग मिलेंगे। देखना ये है कि जो लीडरशिप है उसकी कमिटमेंट क्या है, लीडरशिप क्या चाहती है। अगर लीडरशिप का इंटरेस्ट और प्राइम एजेंडा मुल्क और कौम का मफाद हो, तो वो अपने इंटरेस्ट को सेक्रीफाइस करती है, कंप्रोमाइज़ करती है। आपने कहा कि वो जो जिम्मेदार थे उन्हीं में से आपने लोग ले लिए। अब देखिए, उसके अंदर जब टीम खेलती है और जो कैप्टन होता है टीम का, वो टीम की प्लेसमेंट करता है, और टीम को अब आपने देखा कि इमरान खान साहब ने जहाँ कहीं देखा कि गैप है और उनकी विजन इम्प्लीमेंट नहीं हो रही, पब्लिक को रिलीफ नहीं मिल रहा, और हमें जो मैंडेट था, लोगों की तवक्कुआत हमसे जो जुड़ी हुई थी वो शैटर हो रही हैं, तो उन्होंने अपनी टीम को रीशफल किया। ये जो रीशफलिंग थी, जैसे आपने कहा ना, उस रीशफलिंग में भी जो कोई भी पीटीआई जो है वो 22 साल एक स्ट्रगल करके एक जमात गवर्नमेंट में आई है, तो आपको पता है कि दोनों जमातों का गठजोड़ रहा, मुकमका रहा, तीसरा ऑप्शन उन दोनों में से मर्ज किया, और प्लस जो इमरान खान का नजरियाती वर्कर साथ चल रहा था वो उसमें से लोग आए, तो अभी मिक्स एंड मैच किया उन्होंने। कहीं फ्रंट रनर अपना पीटीआई का फेस लिया
اور اس کو سپورٹ کیا اور کہیں ایکسپیرینس کو اور پیرلل ٹیکنوکریٹک سٹرکچر کو مرج کیا اور ایک کمبینیشن بنایا. جس طرح آپ نے کہا کہ جی کپتان جو ہے وہ ٹیم تبدیل کرتا ہے، انہوں نے ابھی ٹیم تبدیل کی، تو یہ جو ٹیم کی تبدیلی تھی اس میں کپتان کا یہ خود ذاتی فیصلہ تھا یا اس میں سلیکٹرز کی مشاورت یا سلیکشن کمیٹی کی کوئی مشاورت بھی شامل تھی؟ دیکھیں کیپٹن جو ہوتا ہے الٹیمیٹ اس کی رائے فائنل ہوتی ہے، لیکن یہ پاکستان ایک آپ کو پتہ ہے کہ پولیٹیکل آپ کے جو لینڈسکیپ ہے اس کے اندر سٹیک ہولڈرز ایگزسٹ کرتے ہیں اور سٹیک ہولڈرز جو پاکستان کے مفاد میں کہیں پہ، کیونکہ اکنامک فرنٹ پہ اگر ہماری اکنامک ٹیم ڈیلیور نہیں کرتی اور وہ اکنامک ریزلٹس یا ٹارگٹ ہم اچیو نہیں کرتے تو اس کے امپیکٹ جو ہے آپ کی نیشنل سیکیورٹی پہ بھی یعنی اس کا مطلب ہے کہ سلیکٹرز کی مشاورت شامل تھی، اسٹیک ہولڈرز کی مشاورت شامل میں تھی. یہ کہتی ہوں کہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا کہ تمام ادارے ون پیج پہ آئے ان دی نیشنل انٹرسٹ اور کوئی کنفنٹریشن اس میں نظر نہیں آئی. 8 ماہ سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ کوئی جوڈیشری سیاستی نے چڑھا کے اس کو آوازیں نہیں کس رہا، اس طرح سے ہم ان کے رول کو ملائن نہیں کر رہے. کہیں پہ بھی آپ اپنے جو قومی سلامتی کے ادارے ہیں ان کو ہم انٹرنیشنلی ڈیفیم نہیں کر رہے. اور ہم اس کی وجہ کیا ہے کہ جب تک پاکستان کا نیشنل انٹرسٹ انٹیکٹ نہیں رہے گا، پبلک انٹرسٹ وہ اچیو نہیں ہو سکتا، کیونکہ آپس میں لڑائی جو ہے اس کا ان کے پاس جو ہے نا فیڈ بیک نقصان عوام کو ہوتا ہے. جی بالکل، فیڈ بیکس تھے، یعنی عوامی رائے بھی تھی، انہوں نے خود پرسیپشن بھی پتہ کیا ہوگا. اسی طریقے سے مختلف رپورٹس ہیں، جس طرح وہ بات بولتے ہیں کہ خود بتاتے ہیں کہ میرے پاس آتی ہے، تو اس معاملے کے اندر بھی انہوں نے مختلف رپورٹس ہیں، اس کو بھی آپ سمجھتے ہیں انہوں نے بھی جائزہ لیا ہوگا، کیونکہ پاکستان کی تمام جو پرائم ایجنسیز ہیں وہ ان کو رپورٹ کرتی ہیں، تو آپ سمجھتی ہیں کہ یہ اس معاملے میں بھی ہوا ہوگا وہ فیڈ بیک؟ پاکستان کا جو گورنمنٹ سٹرکچر ہے جی، اس گورنمنٹ سٹرکچر میں سرٹن انسٹیٹیوشنز جو ہیں وہ گورنمنٹ کی نیشنل سیکیورٹی کے ذمہ دار ہیں اور پاکستان کی نیشنل سیکیورٹی کے، اور وہ فیڈ بیک جو آئینی اور قانونی حق ہے پرائم منسٹر کا کہ وہ کسی بھی منسٹر یا انڈیویجول کے متعلق جو پبلک آفس ہولڈر ہے وہ فیڈ بیک لینا چاہتے ہیں تو ان کو ملتی ہے. اور کہیں پہ بھی اگر نیگیٹو چیز کسی کے حوالے سے ان کے نوٹس میں آئے گی تو ظاہر ہے وہ پھر ایز پر لا اپنا استحقاق استعمال کریں گے. اور اس میں یقیناً بیک گراؤنڈ بریفنگ بھی لی ہوں گی اور انہیں وہ انفارمیشن شیئر بھی ہوئی ہوں گی اور الٹیمیٹلی فیوچرسٹک گولز اور آبجیکٹیو جب سیٹ کیے گئے ہوں گے تو پریویس جو پرفارمنس ہے اس کو ایویلویٹ کیا ہوگا. ہم ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد آئیں گے تو یہ جو تبدیلیاں ہوئی ہیں اس کے حوالے سے مختصر گفتگو کریں گے، پھر جو نئی ترجیحات بنائی ہیں اس کے حوالے سے، اور پھر اور تھوڑی سی داخلی سیاست کے حوالے سے. تو ایک مختصر سا وقفہ. ڈاکٹر فردوس عاشق ایوان صاحبہ معاون خصوصی برائے اطلاعات ہمارے ساتھ ہیں. مختصر سے وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. ڈاکٹر فردوس عاشق ایوان صاحبہ ہمارے ساتھ ہیں، ہم ان سے گفتگو کریں. ڈاکٹر صاحبہ، اسد عمر صاحب بہت زیادہ چرچا ہے، ابھی تک چرچا ہے. خان صاحب کی خود خواہش ہے، ابھی جو اجلاس بھی ہوا بنی گالہ میں اس میں گزشتہ روز خان صاحب نے بڑی تعریف کی اور وہ چاہتے ہیں کہ وہ واپس بھی آ جائے. کیا ایسا لگا کہ یہ آل آف سڈن ایک اچانک سے ایک فیصلہ ہوا ہے، یا آپ سمجھتی ہیں کہ پہلے کوئی وارننگ دی گئی تھی یا اسد عمر سے اس معاملے میں مشاورت؟ کیونکہ وہ تو کہتے ہیں مجھے آخری رات انفارم کیا گیا. دیکھیں اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ اسد عمر صاحب پارٹی کا فیس ہیں اور پارٹی کے لیے انہوں نے بہت کلیدی کردار بھی ادا کیا ہے. لیکن عمران خان صاحب کی ویژن جو ہے وہ کیا ہے، اس فلسفے کو سمجھے نا کہ کوئی بھی شخص جو ہے وہ اگر اس ملک اور اس ملک کے عوام کے مفاد میں کام نہیں کرتا تو وہ کتنا بھی ان کا قریبی دوست کیوں نہ ہو، ان کا کتنا بھی قریبی سیاسی رفیق کیوں نہ ہو، اس کی گنجائش نہیں ہے. ایوری باڈی ہیز ٹو ڈیلیور اینڈ پرفارم.
اسد عمر صاحب کو بہت اچھا ان کا ایک پوسچر ہے، کریڈیبلٹی ہے، لیکن یہاں پاکستان کے اندر ایک ہاتھ سے آپ کام کرتے ہو، ایک ہاتھ سے ڈھول بجاتے ہو۔ اسد عمر صاحب جو کام کر رہے تھے وہ دونوں ہاتھوں سے کام کر رہے تھے۔ وہ ڈھول نہ پیٹنا جو تھا، پبلک میں یہ میسج جا رہا تھا کہ ان کے ریلیف کے لیے کچھ نہیں ہو لیکن رہا۔ میڈم یہ تو پھر میڈیا اسٹریٹجی والوں کا فالٹ ہوا، اسد عمر اس کا تو میں نہیں ہوا، اس اگر وہ میں اس پرفارمنس میں دے رہے تھے۔ دیکھیں جو انیشیٹو اکنامک فرنٹ پہ لینے ہیں وہ انفارمیشن منسٹر نے نہیں، اکنامک منسٹر نے آ کے اس کو ساتھ بٹھا کے میڈیا کو بریف کرنا ہے کہ یہ میری اکنامک اسٹریٹجی ہے، یہ انفارمیشن منسٹر کا کام ہے اس کو فیسیلیٹیٹ کرنا، ہر چینل تک اس آواز کو پہنچانا، اور جو اس کا ٹرو میسج ہے اس کو مارکیٹ نہیں، کرنا۔ آپ کہتے ہیں کہ یعنی کہ وہ کام انہوں نے ٹھیک کیا، پرفارمنس ان کی اچھی تھی، لیکن وہ پرفارمنس کمیونیکیٹ نہیں کر سکے، تو وہ چلے لوگوں کو کمیونیکیٹ نہیں کر سکے، لیکن خان صاحب کو تو پتا ہوگا کہ خان صاحب اس حوالے سے کافی دفعہ میری پریزنس میں بھی ایسا ہوا کہ وہ یہ کہتے رہے کہ آن بورڈ لے کے چیزوں کو تو آپ انگیج کریں، میڈیا کو شیئر کریں، اور جو اچیومنٹس آپ کر رہے ہیں ان کو ملٹی پلائی کر کے آن ورڈ آپ اس کی ریپرکشنز، فائدے اور نقصان قوم کے سامنے لے کے آئیں۔ تو وہ مسلسل جو گیپ تھا ان کی کمیونیکیشن ود دی میڈیا اینڈ اوور آل ود دی ٹیم، وہ شاید اس طرح سے نہیں تھی جو خان صاحب ایکسپیکٹ کر رہے تھے۔ اور پھر کچھ انٹرنیشنل لابنگز، آپ کو پتہ ہے کہ ایک جو ٹیکنوکریٹ فیس ہوتا ہے معاشی محاذ پہ، اکنامک فرنٹ پہ، اس کی کچھ اپنے انٹرنیشنل پی آر شپ ہوتی ہے، کچھ لابنگ ہوتی ہے، کچھ پرسنل انگیجمنٹس ہوتی ہیں، کچھ اوور آل آپ کی پوسچر ایسا ہوتا ہے کہ آپ ان مالیاتی اداروں کو اپنے ساتھ پارٹنرشپ میں لے آتے ہیں۔ اس کا تو مطلب یہ یہاں ہوا بھی کہ یہ گیپ تھا کہ پولیٹیکلی فیس تو وہ بہت اچھا تھا، بالکل ایک شخصیت تھی جو کریڈیبل تھی، لیکن انٹرنیشنلی جس سچویشن میں پاکستان تھا، جو ہمارے اکنامک محاذ پہ چیلنج تھے، وہ لابنگ اور پارٹنرشپ جو ریکوائرڈ تھی وہ سلو تھی، اسد اور عمر اس صاحب کو کی انٹرنیشنل ایکسیپٹنس نہیں تھی، آپ سمجھتے ہیں اتنی زیادہ ایکسیپٹنس جتنی؟ تھی، لیکن پارٹنرشپ میں جب تک وہ پارٹنرشپ میں انگیج ہوئے اٹ واز ٹو لیٹ۔ اب آئی ایم ایف سے وہ میٹنگ کر کے یہاں پہنچتے ہیں، ان کو پتہ چلتا ہے، اور وہ ایک میٹنگ میں پی ایم صاحب کو بتاتے بھی ہیں کہ جی آئی ایم ایف سے اتنے پیسے مل رہے ہیں، ورلڈ بینک سے اتنے پیسے مل رہے ہیں۔ تو کہیں ایسا تو نہیں کہ ڈاکٹر حفیظ شیخ جو ان کی آلٹرنیٹ چوائس ہے، وہ آئی ایم ایف یا ورلڈ بینک یا عالمی مالیاتی ادارے جن سے آپ نے کہا وہ ساری زندگی انہوں نے ان کے ساتھ کام کیا ہے، ان کے کسی دباؤ کا نتیجہ ہو، ان کی خواہش ہو کہ ان کا آدمی وزیر خزانہ یا مشیر خزانہ کے طور پہ کام کرے؟ نہیں، ایسا نہیں ہے۔ نون لیگ کا ٹینور دیکھ لیں کہ وہاں بھی ٹیکنوکریٹ آ کے بیک گراؤنڈ میں سپورٹ کرتے رہے، اور ٹیکنوکریٹ کے بغیر اکنامک اینڈ فنانس مینجمنٹ جو ہے وہ چیلنج رہا لیکن ہر جماعت کے یہ لیے۔ آپشن تو اسد عمر صاحب کے لیے بھی تھا کہ بیک گراؤنڈ میں ان کو کوئی ٹیکنوکریٹ جو ہے وہ اسسٹ وہ کرتے رہتے، وہ اور وہ اس آپ سے کا وہ پولیٹیکل ایگری نہیں فیس تھے۔ کرتے تھے، اس سے وہ ایگری تو نہیں اس کا کرتے تھے۔ مطلب ہے کہ اسد عمر صاحب کو دو چوائسز دی گئی تھیں کہ ایک ٹیکنوکریٹ ٹائپ کا کوئی سیٹ اپ ہو جو ان کو بیک گراؤنڈ میں بریف کرے، اور دوسری ان کی منسٹری کو تبدیل کر دیا جائے۔ انہوں نے دونوں چوائسز کو منع کر دیا۔ وہ سولو پرفارم کرنا چاہتے تھے، اور سولو پرفارمنس میں وہ یہ سمجھتے تھے کہ جو راستہ انہوں نے اختیار کیا ہوا ہے وہ صحیح ڈائریکشن پہ ہے، تو اس لیے ریپلیسمنٹ بنتی نہیں ہے۔ وہ واپس آئیں گے، وہ ان کو مطلب کابینہ پارٹی میں سے دوبارہ کوئی، لیا جائے گا ان کو، آپ سمجھتی ہیں ان کے دیکھیں آپشن ان دروازے کو کھلے ہیں ان آنا کے لیے؟ چاہیے، وہ ان کو وارملی ہم ویلکم کرتے ہیں، اور ان کی عمران خان صاحب ضرورت کہہ ہے۔ رہے ہیں، مگر خود اسد عمر صاحب نہیں چاہتے کہ وہ کابینہ میں شامل ہوں۔ وہ چاہتے ہیں کہ ابھی اس حوالے سے کچھ ان کو ٹائم فیملی کے ساتھ گزارنا ہے، اور وہ بہت زیادہ انہوں نے محنت کی، اور وہ چاہتے ہیں کہ ان کو کچھ ریلیکسیشن پیریڈ چاہیے، اور اس کے بعد وہ فیصلہ کریں۔ عمر ایوب صاحب کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ وہ کس طرح کا کام کر عمر ایوب کمپیٹنٹ ہے، میرے ساتھ اسٹیٹ منسٹر فنانس کے طور پہ کام کر چکے ہیں، اور ایک باہر کا پڑھا ہوا فنانس کو سمجھنے والا ینگ پبلک ریپرزینٹیٹیو ہے، لیکن ان کو جو سب سے امپورٹنٹ اور ڈیفیکلٹ
टास्क दिया गया पावर का, क्योंकि पावर क्राइसिस ही मदर ऑफ ऑल जी, अदर क्राइसिस और रिवर्स रहा। मैं उस तनाजुर में कह रहा हूँ कि उमर अयूब साहब जिस तरह आपने तारीफ़ें की, मेरी राय भी इसी तरीके की कॉम्पिटेंट आदमी है, एक अच्छी मिनिस्ट्री चला रहे हैं तवानाई की। तो खान साहब जो है असद उमर साहब को अकोमोडेट करने के लिए उनकी मिनिस्ट्री क्यों लेना चाहते थे? उनका जी मुझे ऑफर की गई तवानाई की मिनिस्ट्री ले लें। वो उनको अकोमोडेट इस हवाले से करना चाहते थे कि फिनांस और एनर्जी इकट्ठे हो जाए, ताकि वो जो उनका एक्सपीरियंस रहा है फिनांस मैनेजमेंट का, वहाँ जो बैलेंस ऑफ पेमेंट का इशू है, जो आपका इंपोर्ट एक्सपोर्ट का गैप है कि आप ऑयल इंपोर्ट करते हैं, एक्सपोर्ट आपकी नहीं हो रही, और उसकी वजह से जो ग्रोथ रेट स्टक था, क्योंकि इंपोर्ट अगर आप बढ़ा देंगे तो अल्टीमेटली वो समझते थे कि फाइनेंस के साथ अगर वो ये एक्सपर्ट करे हैं तो तो फिर वो उससे करे। दोनों को एक दूसरे को स्ट्रेंथन करेंगे और क्राइसिस को ओवरकम करने में बेहतर मदद मिल जाएगी। गुलाम सरवर खान साहब, बहुत खुद खान साहब भी बड़े गुस्से हुए कि जनाब ये गैस की कीमतों में इतना इजाफा हो गया, सब चीज़ें हो गई। एक शख्स एक महकमा अच्छे तरीके से नहीं चला पाता है, एक अब उनको आपने गैस के महकमे के बजाय पेट्रोलियम के बजाय एविएशन दे दिया, तो ये कैसे मुमकिन है कि एक में इतनी बुरी परफॉर्मेंस हो जिसकी वजह से उसकी मिनिस्ट्री तब्दील हो रही है और उसको आपने एक और इम्पॉर्टेंट तरीन मिनिस्ट्री जो है वो दे दी? देखिए वो टीम जो थी SNGPL की और सुई सदरन की, वो ना खेल सकी, सही सही तरीके से वो परफॉर्म ना कर पाए, जिसकी वजह से MDs भी तब्दील हुए और पब्लिक को वो रिलीफ ट्रांसफ़र ना हुआ, डिले हुआ, जिसकी ज़द में मिनिस्टर साहब आ गए। अब आपको इस चीज़ का तो वाज़ेह पैगाम मिल गया कि जहाँ पब्लिक इंटरेस्ट हर्ट होगा वहाँ खान साहब किसी को स्पेयर नहीं करेंगे, बेशक वो 2 सीटें जीत के आए या 3 सीटें जीत के आए। करप्शन के खान साहब खिलाफ शुरू से कहा बहुत ज़्यादा, करप्शन की बुनियाद पे उन्होंने अपने मिनिस्टर को एक को फारिग किया, हेल्थ मिनिस्टर को, क्या ये बात दुरुस्त है? मैं नहीं समझती कि वहाँ कोई ऐसी एलिगेशन है। हाँ, इनकम्पिटेंसी आप कह सकते हैं। यानी आमिर कियानी साहब आप समझते हैं कि करप्शन की बुनियाद पर नहीं गए बल्कि वो इनकॉम्पिटेंसी की बुनियाद पर? उनकी जो इशू उनकी मिनिस्ट्री में बना उसको हैंडल नहीं कर पाए जिस तरह करना चाहिए था, उसके अंदर उनकी जो ब्यूरोक्रेसी थी वो उनसे वो फैसले करवा दिए उसने, या सुप्रीम कोर्ट की आड़ में, या ओवरऑल उन्होंने वो रिलीफ लिया जो कि नहीं मिलना चाहिए लेकिन था। इसमें कहीं कमीशन किकबैक्स आप समझते हैं कोई मैं इस नहीं किस्म की? समझती, मैं नहीं समझती, क्योंकि वो जो इम्प्लीमेंट हुआ फैसला वो सुप्रीम कोर्ट का फैसला था। अब आदत है कि जी तहरीक इंसाफ के जो वज़रा थे उनकी कारकर्दगी का तो एनालिसिस हो गया, एक भी इत्तेहादी जमातों का कोई वजीर ऐसा नहीं था जिसकी कारकर्दगी पे इमरान खान साहब को कोई शुबा हो। यानी इसका मतलब है कि अलाइज की जो कारकर्दगी है बहुत शानदार रही है, सिर्फ जो PTI के वजीर थे उनकी कारकर्दगी जो है वो कुछ अच्छी नहीं थी। देखिए अलाइस की कारकर्दगी भी इमरान खान साहब मॉनिटर कर रहे हैं एज अ टीम कैप्टन, और वो उनके जो टीम के उनकी जमातों के जो हेड हैं अलाइस के, यकीनन जहाँ कहीं कंसर्न आता है उनसे शेयर करते हैं वो। लेकिन मैं समझती हूँ कि जब आप पार्टनरशिप में आ जाते हैं, एंगेजमेंट में आ जाते हैं, कोलेशन में आ जाते हैं, तो फिर कुछ एडजस्टमेंट करनी पड़ती हैं। और वो खान साहब जो हैं वो मेरा नहीं ख्याल कि नॉट एट द कास्ट ऑफ परफॉर्मेंस, वहाँ पे भी चेक एंड बैलेंस का जो सिस्टम है वो लागू है, और कहीं कोई ऐसा तो भी नहीं कि उससे आपकी जो मुबर्रा नहीं है। PTI की हुकूमत है वो इन्हीं इत्तेहादियों के ऊपर खड़ी हुई है कि अगर यहाँ कुछ हिलाते हैं तो खुद खान साहब की कुर्सी को खतरा हो सकता है, लिहाजा इनको ना छेड़ा जाए? नहीं, ऐसी बात नहीं है। वो कुर्सी हमें ज्यादा अजीज नहीं जितना पाकिस्तान यानी अजीज है, इसका और मतलब है पाकिस्तान कि के अवाम का इत्तेहादियों की ब्लैकमेलिंग में मफाद। नहीं आएंगे, किसी भी किस्म की जो पॉलिटिकल ब्लैकमेलिंग्स पाकिस्तान की सियासत में होती रही है। देखिए वो तो खान साहब का जो नेचर है आपके सामने है कि वो कोई आज तक उनको ब्लैकमेल कर पाया या कर सकता है। वो जब तक वो खुद कन्विंस ना हो, कोई और उनको कन्विंस नहीं कर सकता। ब्लैकमेल करके, आर्गूमेंट से आप उनको कायल कर सकते हैं, ब्लैकमेल करके नहीं एक कर सकते। मिनिस्टर साहब के बारे में आपने खुद कहा कि उनके हेल्थ के इश्यूज भी हैं और वो अपनी उस मिनिस्ट्री पे इतना ज़्यादा फोकस भी नहीं कर पा रहे हैं IT मिनिस्ट्री के वाले से। क्या वहाँ कोई तब्दीली मुतवक्का है या उनसे कहा गया है कि आप अपनी परफॉर्मेंस बेहतर करें? देखिए उसमें चूंकि उनकी पार्टी की ये नॉमिनेशन है और पार्टी ने अपना वजीर नॉमिनेट किया है, और पार्टी जो है वो समझती है कि
ان کی کارکردگی سے وہ مطمئن ہے. میرا وہی سوال ہے کہ جو ان کی پرفارمنس ہے ان کے بارے میں ان کو کہا گیا ہے ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی صاحب کو؟ اس حوالے سے میں سمجھتی ہوں کہ عمران خان صاحب اس منسٹری کی بریفنگ لیں گے اور جو اسائنمنٹس اور ٹاسکس ان کو دیے گئے اس کو ایویلویٹ کریں گے اور اس کے بعد پھر کوئی فیصلہ کریں گے. وسیم اکرم پلس کے بارے میں بھی ایسا ہو سکتا ہے کہ وسیم اکرم بڑی اچھی پرفارمنس دیتے رہے لیکن پھر کبھی ٹیم سے باہر بھی ہوا اور ایک وقت میں ریٹائرمنٹ بھی لے لی، تو وہی فارمولا وسیم اکرم پلس پہ بھی اپلائی ہوگا؟ بڑی اس میں نا ایک جو انفارچونیٹ ریالٹی ہے، ایک شریف بندہ جو ہے جو ایک ووٹ کی طاقت سے آیا ہے، وہ میڈیا کے اندر بھی اور اوور آل بھی اس کا کنڈکٹ جو ہے وہ ایکسیپٹیبل نہیں ہو رہا. انفارچونیٹلی وہ اپنے آپ کو مارکیٹ نہیں کر پا رہے. یہ ان کا بات ہی نہیں کرتے ہیں، نہ وہ کسی میڈیا سے انٹریکٹ کرتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں اس کہ شاید کمی کو پابندی ہے ان کے اوپر. انشاءاللہ پورا کرنے کی میں کوشش کروں گی. اور خان صاحب نے میری کیا کیا کمی اسائنمنٹ میں پورا کریں گی؟ مطلب یہ تو یہ ادھر تو کمی ہر چیز کی نہیں کمی نظر آتی نہیں، یہ چیز چونکہ کچھ لوگ ہوتے ہیں. اب شہباز شریف صاحب جو تھے وہ کوئی بھی پروجیکٹ ہوتا تھا یا کوئی بھی پبلک سیکٹر پروگرام بنتا تھا تو اس کی ایک پرسنٹیج اس پروگرام یا پروجیکٹ کے اندر اپنی ایڈورٹائزمنٹ اور مارکیٹنگ کی رکھتے تھے کہ تاکہ اس پروگرام کو ہائی لائٹ کرے اور ان کی امیج بلڈنگ ہو. اس کے پاس یہ پیسے نہیں ہیں، اس نے اپنی پرائورٹی سیٹ کرنی ہے کہ اس وقت جو کام کرنے والے ہیں وہ عام بندے کی جو ضرورت ہے اس کا تعین کرنا اور اس کو ریلیف دینا. اور سب سے بڑا صوبہ ہے جس میں 60% سے زائد بجٹ ہے آپ کا. آپ یہ بتائیں کہ آپ آج کے دن تک اس چیف منسٹر کا کوئی ایک پینی کی کرپشن بتائیں. آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ پرفارمنس اپنی مارکیٹ ابھی تک نہیں کر پائے، اگر وہ مارکیٹ کر جائیں تو لوگوں کو پتہ چل جائے گا کہ بزدار صاحب کیا کام کر رہے ہیں. ڈاکٹر فردوس عاشق اعوان صاحبہ سے گفتگو کا سلسلہ جاری ہے، ایک مختصر سا وقفہ لیتے ہیں، اس کے بعد دوبارہ. ویلکم بیک ناظرین. ڈاکٹر فردوس عاشق اعوان صاحبہ سے گفتگو کا سلسلہ جاری ہے. ڈاکٹر صاحب پہلی ٹیم جو ہے وہ 8 ماہ تک کھیلی، خان صاحب نے آپ کو ٹائم لیمٹ دی ہے، وہ 8 ماہ مزید انتظار کریں گے، پہلے بھی فیصلہ ہو سکتا ہے، کیا ہے اب مطلب کوئی ٹائم فریم ہے اس کا؟ دیکھیں خان صاحب کو جو ورڈز ہیں they should not be louder than the actions. اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ وہ ریلیف نظر آئے اور پرفارمنس بولے اور منسٹرز کا جو کنڈکٹ ہے وہ پبلک فرینڈلی اور ان دی بیٹر انٹرسٹ آف پیپل جو ہے وہ پالیسیز امپلیمنٹ ہو. اب وہ جو کام ہو رہا ہے ہر منسٹری میں ہو رہا ہے وہاں پہ کچھ چیزیں جو گیپس ہیں ان کو آئیڈینٹیفائی کر کے وہ اس کو فل کرنا چاہتے ہیں. لیکن اعجاز شاہ صاحب آپ خود جب وزیر اطلاعات تھیں خاصا تنقید کا نشانہ ان کو بناتی رہی ہیں، اب کیا صورتحال میں تبدیلی آئی ہے؟ آپ سمجھتے ہیں کہ ضرورت تھی ان کو اس موقع پہ وزیر داخلہ بنانے کی؟ دیکھیں اس وقت آپ کے جو ٹیررزم کے ایشوز ہیں آپ کے سامنے ہیں کہ ایک آپریشن کیا آپ نے ضرب عضب اور اوورآل پاکستان سے کینسر جو تھا ٹیررزم کا اس کو ایریڈیکیٹ کیا. اب بہت ساری پاکٹس میں وہ پھر سے سار اٹھا رہا ہے ایکسٹریمزم، ٹیررزم، اور ایک ملٹری ڈاکٹرائن چینج ہوئی، پیراڈائم شفٹ ہوا ہماری نیشنل سیکیورٹی پالیسیز کا. تو اس کو اب سویلین جو گورننس ہے یا اتھارٹیز ہیں انہوں نے اس ویکیوم کو فل کرنا ہے جہاں جہاں ملٹری جو ہے وہ آپریشن کے ذریعے ایریاز کو کلیئر کر رہی ہے وہاں آپ نے اپنے آپ کو امپاور کرنا ہے ایز اے گورنمنٹ. برج کا کام کریں گے اعجاز شاہ صاحب ایک سویلین گورنمنٹ اور ملٹری میں، اور اس چیز جو آپ کی وہاں چیلنجز ہیں لا اینڈ آرڈر کی سچویشن جہاں جہاں ٹیررزم کے حوالے سے نیشنل ایکشن پلان پہ عمل درآمد کے حوالے سے جو مسائل اور مشکلات ہیں وہ گورنمنٹ کا ایک ایسا امپورٹنٹ کمپوننٹ بنیں گے کہ وہ سویلین اتھارٹیز کو وہ رول جو ان کا ادا کرنے کا ہے وہ اس میں فیسیلیٹیٹ کریں گے اور اس میں ایک نیشنل سیکیورٹی کو بہتر طریقے سے امپاور اور انگیج کرنے کے لیے جو ایکسپیرینس اور پروفیشنل سکلز چاہیے
ہی از دی رائٹ پرسن فار رائٹ جاب. انٹرنیشنل ابھی ڈیمانڈ بھی تھی FATF آپ کو پتہ ہے, باقی سیکیورٹی کونسل میں باز گشت ہوتی ہے مختلف چیزوں کی, تو ملیٹنٹ آرگنائزیشنز جو ہیں اس کے حوالے سے عمران خان صاحب نے بڑا کلیئرٹی کے ساتھ بات کی تھی. تو آپ سمجھیں کہ ان کے خلاف ایک اب فیصلہ کن کارروائی ہوگی, پراپر کریک ڈاؤن ہوگا تاکہ یہ تنظیمیں اور چیزیں دوبارہ سر نہ اٹھا سکیں. دیکھیں یہ تو آپ مجھے بتائیں کہ آج تک کس سیاسی گورنمنٹ نے یا لیڈرشپ نے اتنا بولڈ ڈیسیژن لیا, جرأت مند فیصلہ کیا کہ ہم نے ایکسٹریمزم کا خاتمہ کرنا ہے, اور کسی شخص کو بھی پاکستان کی نیشنل سیکیورٹی کے جو پیرامیٹرز ہیں جو ڈیفائن ہوئے ان کے ساتھ کھیلنے کی اجازت نہیں ہوگی, وہ کوئی بھی ہو. اور آپ نے دیکھا کہ اس پہ عمل ہوا. نیشنل اور وہ ایکشن پلان پہ آپ سمجھتے ہیں کہ بہت تیزی کے ساتھ, سختی کے ساتھ عمل ہوگا, بہت کریک ڈاؤن ہوگا تمام پاکٹس میں جو بھی ملیٹنٹس دیکھیے ہیں؟ کریک ڈاؤن آپ کی ایک offensive ٹرمینالوجی, strategy, offensive کی اوفینسو زیرو ٹالرنس آپ کہہ لیں آن ایکسٹریمزم اینڈ ٹیررزم. وہ اس کے لیے جو بھی لایا عمل بنا اس پہ عمل ہوگا. آخری بات آپ سے یہ کہ میڈیا کرائسس کے حوالے سے, کیونکہ بہت شور ہوگا ہوا اس کا, بہت سارے اداروں سے جو ہے وہ جرنلسٹ جو تھے ان کو نوکریوں سے نکالا گیا فائنینشیل کرنچ کی وجہ سے, میڈیا ایڈورٹیزمنٹ کا معاملہ ہوا, اور اس پہ جو گورنمنٹ سائڈ سے ایسا لگا کہ ریجیڈیٹی ہے بجائے اس کے کہ فلیکسیبلٹی ہوتی اور اس مسئلے کو سالو کرنے کی کوشش کی جاتی. اب آپ نے اس حوالے سے کوئی اسٹریٹجی بنائی ہے کہ لوگوں کو انگیج کریں, اس میڈیا انڈسٹری کو جو ہے وہ کرائسس سے نکالنے کے لیے اپنا رول پلے کریں؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ میڈیا کی امپورٹنس جو ہے وہ عمران خان صاحب سے زیادہ کوئی نہیں جانتا. وہ کہتے ہیں مجھے لائے ہی میڈیا ہے یہاں, ہی آلویز کلیم کہ ہی از دی پروڈکٹ آف میڈیا. آتے ہی اور سب سے زیادہ نقصان بھی ایسا نہیں, لگا یہی کہ وہ میڈیا کا تاثر ہے جس کو دور کرنا ہے, اور یہی وہ تاثر ہے جس کو زائل ہونا چاہیے کہ یو آر ویری امپورٹنٹ آور پارٹنر. اور ہم میڈیا کی جو اسٹرینتھ ہے اس پہ بلیو بھی کرتے ہیں اور اس کو پارٹنرشپ میں لانا بھی چاہتے ہیں. لیکن جس طرح سے اننیسیسری کچھ کنفرنٹیشن ہوئی میڈیا کے ساتھ, وہ انفارچونیٹ ہیپننگ تھی, ان کو بھولے, آگے کی طرف دیکھتے ہیں. ماضی اگر تلخ ہو تو اس پہ بحث کی بجائے بہتر مستقبل کے لیے پلان کرنا ہے. اور انشاءاللہ جلد میڈیا کی جتنے چیلنجز اور کور ایشوز ہیں میں ان کو انگیج کر کے مل کے کنسلٹیشن سے اس کو سیٹل کرنے کی کوشش کروں گی. ہم آپ کی اس کو سننے کے لیے تیار ہیں, لیکن دیکھنا یہ ہے کہ اس کی اصلاح کی اسٹریٹجی کیا ہے, اس کو ٹھیک کرنے کے لیے آپ کا رول کیا ہے. اور جو سارا ٹائم نیگیٹیوٹی میڈیا میں اگر پاکستان کے حوالے سے چلے گی تو مجھے بتائیں کہ پاکستان کا جو ٹرو فیس ہے وہ ڈسٹارٹیڈ ہوگا, نیگیٹو فیس پورٹریٹ ہوگا, اور دنیا باہر جو ہے پاکستان کا جو ایک غلط تاثر ہے اس کی بیس پہ انویسٹمنٹ رکے گی. یہاں ٹورزم پہ کام ہو رہا ہے, ہم انٹرنیشنل کولیبریشن کی طرف جانا چاہتے ہیں. تو میڈیا کا ذمہ دارانہ رول جو ہے وہ بہت اہم ہے, اور اس میں اس کو میڈیا کو پرسنل انٹرسٹ یا انسٹیٹیوشن کسی کا انٹرسٹ کسی جگہ پہ بھی نیشنل انٹرسٹ سے سپریم نہیں ہونا چاہیے. بہت شکریہ ڈاکٹر فردوس عاشق ایوان صاحبہ. ناظرین, گفتگو آپ نے سنی, نیا محاذ سنبھالا ہے ڈاکٹر صاحبہ نے. دیکھتے ہیں کہ میڈیا اسٹریٹجی PTI کی حکومت کی آگے کیا ہوتی ہے, اور ڈاکٹر صاحبہ جو ہے وہ اپنے مشن میں کس حد تک کامیاب ہوتی ہیں. آپ سے کل دوبارہ ملاقات ہوگی پرائم ٹائم وتھ TM میں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.